बाप और बेटे और रूह कुदुस के नाम में आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत मुकद्दस लूका की इंजील उसका 23वां बाब 44 से 49 और 24 बाब की पहली 6 आयत। और छठी घड़ी के करीब था कि सारे मुल्क पर अंधेरा छा गया, जो 9वीं घड़ी तक रहा, क्योंकि सूरज तारीक हो गया था और हैकल का पर्दा बीच से फट गया। और यीशु ने बड़ी आवाज़ से चिल्लाकर कहा, ए बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। ये कहकर उसने जान दे दी। और जो कुछ हुआ था, जब सूबादार ने वो देखा तो खुदा की तमजीद की और कहा, बेशक ये आदमी राज़बाज़ था। और जितने लोग इस नज़ारे को देखने के लिए इकट्ठे हुए थे, जब जो कुछ हुआ था देखा, तो छाती पीटते हुए लौट गए। और उसके सब जान पहचान और वो औरतें जो जल्दी से उसके पीछे हो ली थीं, दूर खड़ी होकर ये बातें देख रही थीं। और वो हफ्ते के पहले दिन सुबह सवेरे उन खुशबूदार चीज़ों को जो तैयार की थी लेकर कब्र पर आईं। और उन्होंने पत्थर को कब्र पर से लुढ़का हुआ पाया और अंदर जाकर खुदावंद यीशु की लाश ना पाई। और ऐसा हुआ, जब उस बात से हैरान थी तो देखो, 2 शख्स सफ़ेद पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए। जो वो डर गईं और अपने सर ज़मीन पर झुका लिए, तो उन्होंने उनसे कहा, तुम जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो? यहाँ नहीं, बल्कि जी उठा है। याद करो, जब वो हनूस जलील में था तो उसने तुमसे क्या कहा था। इंजील मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। अजीज समाइन, मैं फादर इमैनुअल फजल ओपी आपकी खिदमत में डेरा इस्माइल खान से आज का कलाम लेकर हाजिर हुआ हूँ। अजीज मोमिनीन, आज कलीसिया 2 नवंबर 2023 को तमाम मरहूम ईमानदारों का योम यादगार मनाती है। वेटिकन मजलिस दोम का मंशूर बनाम कलीसिया नंबर 50 में मरकूम है कि पाकमा कैथोलिक कलीसिया शुरू ही से मरहूमों को बड़ी अकीदतमंदी के साथ याद करती है और उनके लिए कफारा अमेज कुर्बानियाँ चढ़ाती है। मुकद्दस अगस्तीन फरमाते हैं कि मरहूमीन की मदद का सबसे उम्दा तरीका दुआ है। हमारी दुआ से दूसरों को पुरइसरार तरीके से शिफा और माफ़ी हासिल होती है। अगर इनकी बदौलत हमें बरकत मिली है तो हमें इनके लिए खुदा का शुक्र बजा लाना है। अगर वो किसी भी तरह से हमारे कसूरवार ठहरे तो हम दुआओं, नेक कामों और पाकमास की कुर्बानी के ज़रिए एहराफ की रूहों की मदद करते हैं, ताकि वो छोटे गुनाहों और गुनाह के असर से पाक होकर खुदा को रूबरू देखने के काबिल हों, जैसा कि वो है। कैथोलिक कलीसिया पाकीज़गी के इस अमल को एहराफ का नाम देती है। एहराफ पर तालीम में कलीसिया तकाजा करती है कि मोमिनीन 2 चीज़ों पर ईमान रखें। अव्वल ये कि आसमान में दाखिल होने से पहले मरहूम ईमानदारों की रूहों की ततहीर होगी, और नंबर 2 ये कि मोमिनीन की दुआएं और पाकमास की कुर्बानी एराफ की रूहों के लिए फ़ायदा मंद है। मरहूम ईमानदारों की ईद ज़िंदगी की बेश खैमा है। हम वो रूहानी जमात हैं जो मौत से ज़िंदगी के कायल है कि हम भी मसीह खुदावंद की तरह मरकर जी उठेंगे, क्योंकि हम पाशका के लोग हैं और मसीह का पाशका हमारी अब्दी ज़िंदगी की ज़मानत है। इब्तदाई कलीसिया अपनी इबादत और यूखरिस्ती दुआ में मरहूमों के लिए दुआ करती थी। तरतोलियन और मुकद्दस सिप्रियन ने इब्तदाई कलीसिया में मरहूमीन की रूहों के लिए दुआओं की तस्दीक की है। इनके अलावा अबाए कलीसिया जैसे मुकद्दस अगस्तीन, ओरिजन, मुकद्दस क्लेमेंट ने भी
مرحوم ایمانداروں کی مغفرت کے لیے دعا کی تاکید کی ہے۔ ماضی میں گرجا گھر کی دیوار پر مرحومین کے نام چپساں کیے جاتے تھے، تاہم مومنین کے لیے دعا مانگی جائے۔ 6 صدی میں راہبان کو اجازت تھی کہ وہ اپنے مرحوم ساتھیوں کے لیے اس دن پاکماز کی 3 قربانیاں گزرانے۔ 9ویں صدی میں راہبان اپنے مرحومین ساتھیوں کے علاوہ تمام مرحوم ایمانداروں کے لیے بھی پاکماز کی قربانی گزراننے لگے۔ پہلی عالمی جنگ کے دوران پوپ گریگری 15ویں نے کاہنوں کو رعایت دی کہ وہ اس دن پاکماز کی 3 قربانیاں گزرانے۔ اگرچہ مرحومین کے لیے دعا کا دن مختلف رہا، تاہم زیادہ تر 2 نومبر کو ہی مرحومین کے لیے دعائیں کی جاتی تھیں۔ 15ویں صدی میں ڈومینیکن فرائز کا دستور تھا کہ ہر کاہن مرحوم ایمانداروں کی عید کے موقع پر پاکماز کی 3 قربانیاں گزرانے۔ 1748 خیسین میں پوپ بینیڈکٹ 14ویں نے اس ڈومینیکن روایت کی تائید کی اور جلد ہی یہ رسم پرتگال، اسپین اور لاطینی اور امریکہ میں پھیل گئی۔ پہلی عالمی جنگ کے دوران پوپ بینیڈکٹ 15ویں نے جنگ میں مرنے والوں کی تعداد، گرجا گھروں کی تباہی اور پاکماز کی قربانی کی بڑھتی ہوئی طلب کے پیش نظر کاہنوں کو یہ اجازت دی کہ مرحوم ایمانداروں کی عید کے موقع پر وہ پاکماز کے لیے 3 قربانیاں گزرانے۔ اول یہ ایک پاکماز کسی اپنے خاص مقصد کے لیے، دوم یہ ایک مرحوم ایمانداروں کے لیے، اور سوم یہ کہ ایک پاکماز پاپ اعظم کے لیے۔ پوپ گریگری اعظم کے الفاظ میں کیتھولک کلیسیا کی کیٹیکزم عیاں کرتی ہے، وہ سب لوگ جو خدا کے فضل اور دوستی میں مرتے ہیں لیکن ابھی تک کامل تطہیر تک نہیں پہنچے، در حقیقت انہیں ابدی نجات کی یقین دہانی حاصل ہے، لیکن مرنے کے بعد وہ تطہیر کے عمل سے گزرتے ہیں تاکہ وہ پاکیزگی حاصل کریں جو آسمانی خوشی میں داخل ہونے کے لیے ضروری ہے۔ کلیسیا نے 15ویں اور 16ویں صدی میں فلورنس اور ٹرینٹ کی کونسل نے اعتراف پر باقاعدہ تعلیم دی۔ مقدس جان آف کرائزوسٹم اسے یوں بیان کرتے ہیں: بعض چھوٹی خطاؤں کے لیے ہمیں ایمان رکھنا چاہیے کہ آخری عدالت سے پہلے صاف کرنے والی آگ ہے، وہ جو حق ہے۔ وہ یہ بھی کہتا ہے کہ جو کوئی روح القدس کے خلاف کفر گوئی کرے گا، اسے نہ اس زمانے میں اور نہ ہی آنے والے زمانے میں معاف کیا جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بعض گناہ اس زمانے میں معاف کیے جا سکتے ہیں لیکن دیگر اگلے زمانے میں معاف کیے جائیں گے۔ پوپ بینیڈکٹ 16ویں اپنی کتاب علم الآخرت یعنی موت اور زندگی، اس کے صفحہ نمبر 230 اور 31 میں اعراف سے متعلق یوں بیان کرتے ہیں: ترتولین کے خیال کے برعکس اعراف دنیا سے ماورا کوئی خیمہ اجتماع نہیں جہاں پر کسی کی وحشیانہ سزائیں مقرر کی جائیں، بلکہ یہ باطنی تبدیلی کا ضروری مرحلہ ہے جس میں انسان مسیح اور خدا کے قابل بن جاتا ہے اور مقدسوں کی شراکت کے قابل ٹھہرتا ہے۔ اعراف کوئی جگہ نہیں بلکہ ایک کیفیت کا نام ہے۔ آج کے دن ہم اعراف کی روحوں کے لیے دعا مانگتے ہیں کہ اعراف کی غریب روحیں اپنے خاندان کے افراد اور ان لوگوں کو بھی یاد کریں جو ہم سے پہلے موت کے دروازے سے گزر کر ابدی زندگی میں داخل ہو چکے ہیں۔ وہ غریب اس لیے نہیں کہ وہ بے سہارا یا مایوس ہیں، بلکہ اس لیے کہ انہیں بھی الہی دیدار کا نظارہ حاصل کرنے کا انتظار ہے۔ در حقیقت وہ امید اور خوشی سے لبریز ہیں کہ انہیں اپنی منزل کا پورا یقین ہے، وہ اپنے مال کے خداوند کو روبرو دیکھیں گے۔ آج کے دن ہم سب مرحوم ایمانداروں کو یاد کرتے ہیں۔ ہم یہ خیال نہ کریں کہ وہ مر گئے ہیں یا چلے گئے ہیں، بلکہ ایمان رکھیں کہ وہ ابدیت میں داخل ہو چکے ہیں۔
ہمارا ایک دوسرے سے گہرا تعلق ہے، جس کی بنیاد پر ہم اپنے مرحومین کے لیے دعائیں اور قربانیاں چڑھاتے ہیں جو ان کی روحوں کے لیے زیادہ فائدہ مند ہیں۔ خدا کرے کہ تمام مقدسین ہمارے لیے آسمانی تخت پر خدا کی حضوری میں ہمارے لیے سفارشیں کریں، تاکہ ہم اپنی زندگی پا کر ہمیشہ کی زندگی کے وارث ٹھہریں۔ خدا ایسا کرنے پر قادر ہو، مسیح ہمارے خدا ان کے وسیلہ سے، آمین۔